السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان چلی صبر شراز، اس ٹائم جی ناظرین ویڈ سیڑھیاں چکسواری ضلع میپر ذات کشمیر۔ ناظرین اس ٹائم جی دو دکانوں سے نظر آ رہی ہیں شٹرنگ لیاں، یہ شارٹ ہو گئی ہیں، اس کی وجہ ہے ناظرین کہ ویسے ہی بارشیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں، اس وجہ تو ہو رہی ہیں، پلس ناظرین جڑا روف سن ہے اس کے نال بجلی کی تار ٹچ ہوئی ہے، اس نال وہ بھی دسا ان شاء اللہ۔ تو میں انتظامیہ گزارش کرنا کہ جی بندے چھ چھ جوڑ بھائی تاریں گی انہیں ختم کری کے ایک نئی تار بواں۔ شکریہ جزاک اللہ۔ تار لگی ہے گرم ہوئی ہے، ساری تار لگی اس ٹائم ٹکانے کی کرنٹ ختم کری اڑیا ہے، تار کپی اڑی ہے۔ میں انتظامیہ گزارش کرنا کہ جی یہ تاراں میں آ سب نویاں بو آ مالکاں آخی کے۔ شکریہ جزاک اللہ۔